الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی باؤ اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا کہ کس طریقے سے ان کے اندر علم حاصل کرنے کی شدید رغبت اور بے پناہ شوق اور اس کا جذبہ موجود تھا، اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے ہر ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے علم کو حاصل کرنے کی کوشش کی، چاہے وہ ان سے عمر میں بڑا ہو یا چھوٹا ہو یا علم میں ان سے کمتر ہی کیوں نہ ہو، لیکن انہوں نے ہر طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو محفوظ کرنے کی کوشش کی. آج بھی اسی ہستی اور اسی شخصیت کا کچھ اور تذکرہ کیا جائے گا. ایک طالب علم کے اندر بہت ساری صفات ہونی چاہیے، بہت ساری خوبیاں ہونی چاہیے جو اس کے لیے علم دین، علم شریعت حاصل کرنے میں معاون و مددگار ثابت ہوتی ہیں. اور عام طور سے طلبہ کے اندر یا بعض علماء اکرام کے اندر یہ بیماری، یہ پریشانی پائی جاتی ہے کہ وہ دوسروں کی خوبیوں اور دوسرے کے علم و فضل کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اپنے علاوہ کسی کو نہیں گردانتے ہیں. اور خاص طور سے طلبہ کے اندر یہ حسد پایا جاتا ہے، موجود رہتا ہے. لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر یہ چیز موجود نہیں تھی. اللہ کے رسول کی سب سے زیادہ حدیثیں یاد کرنے کے باوجود انہوں نے دوسرے لوگوں کے علم اور فضل کو تسلیم کیا ہے. یہ ایک اچھے طالب علم کی خوبی ہوتی ہے. میرے سامنے صحیح بخاری کی روایت ہے، اور سنن ترمذی میں بھی روایت ہے، اور مسند امام احمد میں بھی روایت ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں ما کان احد احفظ لحدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منی، کہتے ہیں اللہ کے رسول کی حدیثوں کو مجھ سے زیادہ یاد کرنے والا اور محفوظ رکھنے والا کوئی اور نہیں تھا. کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ ابو ہریرہ خود اپنی تعریف بیان کر رہے ہیں. ابو ہریرہ نے، کچھ لوگوں نے اعتراض کیا تھا، یہ اس اعتراض کا جواب دیا ہے ابو ہریرہ نے کہ ہر موقع سے ابو ہریرہ حدیث بیان کر دیتے ہیں،
لہذا ان کے شکوک و شبہات کو دور کرنا ضروری تھا، اس لیے انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ میں نے سب سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں محفوظ کی ہیں۔ لیکن آگے کہتے ہیں الا عبداللہ ابن عمر فانہ کان یعی بقلبہ وعی بقلبی، مگر ایک شخصیت ایسی ہے جن کا نام ہے عبداللہ ابن عمر، صحابی رسول ہے، کہتے ہیں کہ وہ حدیث رسول کو اپنے دل میں محفوظ کرتے تھے اور میں بھی اپنے دل میں حدیث رسول کو محفوظ کرتا تھا۔ تو یہاں تک تو دونوں برابر تھے، لیکن کہتے ہیں وکانا یکتب بیدہ وانا لا اکتب، عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ یاد کرنے کے ساتھ ساتھ، حفظ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ہاتھ سے لکھا بھی کرتے تھے، یہ چیز ان کے پاس تھی۔ وانا لا اکتب، لیکن میں نہیں لکھتا تھا۔ اور عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ کیوں لکھتے تھے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث رسول لکھنے سے کسی موقع سے منع فرمایا ہوا تھا، منع کیا تھا آپ نے، ایک خاص وقت تھا کہ تاکہ آپ کی حدیث اور جو قرآن نازل ہو رہا ہے وہ دونوں ایک دوسرے میں خلط ملط نہ ہو جائے، گڈ مڈ نہ ہو جائے، اس لیے آپ نے منع فرمایا ہوا تھا۔ لیکن جب یہ اندیشہ اور یہ خدشہ ختم ہو گیا، صحابہ نے قرآن کو محفوظ کر لیا اور الگ ہو گیا قرآن، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کو حدیث رسول لکھنے کی اجازت فرمائی۔ جو منکرین حدیث ہیں، جو حدیث کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کا ایک اعتراض یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول نے تو حدیث لکھنے سے منع کر دیا تھا، تو کیسے ان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ تو منع کرنے کا ایک خاص وقت تھا، خاص مقصد تھا، اور جب وہ چیز ختم ہو گئی تو اللہ کے رسول نے صحابہ کو اس کے لکھنے کی اجازت فرمائی۔ ان میں سے ایک یہ بھی ہیں، کہتے ہیں استاذنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ذلک، انہوں نے اللہ کے رسول سے اس سلسلے میں اجازت طلب کی ہوئی تھی، فاذنا له، اور اللہ کے رسول نے ان کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ لکھنے کی اجازت بھی دے رکھی تھی۔ تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھی کی فضیلت کو، اس کی خوبی کو تسلیم کیا۔ یہ ایک اچھے طالب علم کی علامت ہوتی ہے کہ دوسروں کے علم کا اعتراف کریں ہم بھی، اور علماء اکرام کو بھی چاہیے کہ آپس میں ایک دوسرے کے علم کا اعتراف کریں، اس لیے کہ ایسے بہت کم افراد ہوتے ہیں جن کے پاس دنیا کا یا شرعیت کا سارا علم موجود ہو، بہت کم ایسے افراد ہوتے ہیں۔ تو یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور اس کے آگے چلتے ہیں، ایک اور حادثہ ہے، ایک واقعہ ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا، اور اس حادثے کو امام ذہبی نے اور حافظ ابن حجر نے ذکر کیا ہے، اور وہ حادثہ یہ ہے کہ اس شخص کو علم حاصل کرنے کا جنون کی حد تک شوق تھا اور رغبت تھی۔ ایک دفعہ کسی موقع سے انہوں نے دعا کی اللہ تعالی سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کیا دعا کی، اللہم انی اسالک علما لا ینسا، اے اللہ تعالی میں تجھ سے ایسے علم کا سوال کرتا ہوں کہ میں اس کو بھولوں نہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مجلس میں موجود تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین کہی کہ اللہ تعالیٰ اس طالب علم کی اور اس شخص کی دعا کو قبول فرما۔ آپ تصور کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے حق میں اللہ سے یہ درخواست کرے کہ اللہ تعالیٰ تو ان کی دعا قبول فرما، قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی، آپ سوچ سکتے ہیں۔ حادثہ اور واقعہ یہ ہے، محمد ابن قیس ابن مخرمہ کہتے ہیں ان رجلا جاء الى زید ابن ثابت، ایک شخص زید ابن ثابت کے پاس آیا، مشہور صحابی ہیں اور ان لوگوں میں سے ہیں جو قرآن لکھا کرتے تھے، زید ابن ثابت کے پاس آیا، یسألہ عن شیء، وہ کسی چیز کے سلسلے میں پوچھ رہا تھا، سوال کر رہا تھا، کوئی مسئلہ دریافت کر رہا تھا،
فقال زید فقال له زید علیک ابی ہریرہ، کہا کہ تم مجھ سے پوچھنے کے بجائے یہ سوال ابو ہریرہ کے پاس جا کر پوچھو، ان کے پاس جاؤ، کیوں؟ فَإِنِّ بَيْنَمَا أَنَا وَأَبُو هُرَيْرَةَ وَفُلَانٌ فِي الْمَسْجِدِ ذَاتَ يَوْمٍ نَدْعُو اللَّهَ تَعَالَى وَنَذْكُرُهُ، کہتے ہیں کہ ایک دن کا واقعہ ہے، حادثہ ہے کہ میں اور ابو ہریرہ اور ایک اور شخص تھا مسجد میں موجود تھے، یعنی تین لوگ مسجد میں موجود تھے، کیا کر رہے تھے؟ فَقَالَ نَدْعُو اللَّهَ تَعَالَى وَنَذْكُرُهُ، اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگ رہے تھے اور اس کا ذکر خیر کر رہے تھے. اذ خرج الینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یکایک اللہ کے رسول نکل کر آئے ہمارے پاس اور آ کر ہمارے پاس بیٹھ گئے. حتی جلس الینا فسکتنا، کہتے ہیں کہ ہم جو کام کر رہے تھے ہم خاموش ہو گئے اس سے. فقال اعودوا للذي كنتم فيه، اللہ کے رسول نے کہا کہ جو کچھ تم اس سے پہلے کر رہے تھے وہ کرو، رک کیوں گئے؟ ثم دعا ابو ہریرہ، تو یہ لوگ کر کیا رہے تھے؟ تین لوگ تھے، اس میں سے ایک شخص اللہ تعالی سے دعا کرتا تھا اور دو لوگ اس کی دعا پر آمین کہتے تھے، باری باری یہ تینوں لوگ یہ کام کر رہے تھے. تو کہتے ہیں اللہ کے رسول نے کہا کہ جو کام تم کر رہے تھے پھر سے کرو. قال زید فدعوت انا وصاحبی، کہتے ہیں کہ میں نے دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے اور میرے ساتھی کی باری آئی، انہوں نے بھی دعا مانگی اللہ تعالیٰ سے قبل ابی ہریرہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری آنے سے پہلے، ان دونوں کی باری ختم ہو گئی دعا کی. اور کہتے ہیں کہ وجعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یؤمن على دعائنا، اللہ کے رسول ہماری دعا پر آمین کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرما. ثم دعا ابو ہریرہ فقال اللهم انی اسألک ما سألک صاحبایا، پھر اس کے بعد ابو ہریرہ کی باری آئی دعا کرنے کی، انہوں نے کیا دعا کی ہے؟ کہتے ہیں ابو ہریرہ نے کہا کہ اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے اس چیز کا سوال کرتا ہوں جو جس چیز کا سوال میرے دونوں ساتھیوں نے کیا ہے، جو جو چیزیں میرے ساتھیوں نے مانگی ہیں میں بھی اللہ تعالیٰ تجھ سے وہ چیزیں مانگتا ہوں. تو پہلے جملے میں تو انہوں نے یہ دعا کی اور دوسرے جملے میں کہا وَأَسْأَلُكَ عِلْمًا لَا يُنْسَى، اور میں ایسے علم کا تجھ سے سوال کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کہ میں اس کو بھول نہ سکوں. فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا کہا؟ آمین. آمین کا مطلب ہوتا ہے استجب، اے اللہ تعالیٰ تو دعا قبول فرما. فقلنا یا رسول اللہ، تو جو باقی دو لوگ تھے ان کو رشک آیا کہ اتنی عظیم دعا ابو ہریرہ نے کی ہے کہ مجھے ایسا علم عطا فرما میں اس کو بھول نہ سکوں. تو ان کی خواہش ہوئی کہ ہم بھی یہ دعا کریں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمین کہیں اس پر، ہمیں بھی یہ شرف حاصل ہو سکتا ہے. کہتے وَنَحْنُ نَسْأَلُ اللَّهَ تَعَالَى عِلْمًا لَا يُنْسَى، فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول نے کہا سَبَقَكُمْ بِهَا الْغُلَامَ الدَّوْسِي، کہ ایسا علم حاصل کرنا چاہتا ہوں کہ جو میں بھول نہ سکوں. اس دعا میں یہ قبیلہ دوس کا غلام، یہ بچہ، یہ نوجوان کہیے، یہ تم سے سبقت لے جا چکا ہے، اب یہ موقع نہیں ہے، ایک موقع تھا جو جس کا فائدہ اس شخص نے اٹھایا ہے. تو یہ ہے ابو ہریرہ، یہ ہے علم کی خواہش ان کی کہ اپنی ذاتی محنت کے ساتھ ساتھ کوئی بھی ایسا ذریعہ، روحانی ذریعہ آپ کہہ سکتے ہیں، دعا بہت عظیم چیز ہے. طالب علم کے لیے صرف اپنی ذاتی محنت کافی اور شافی نہیں ہے، اللہ رب العزت سے توفیق بھی طلب کرنی چاہیے، یہ بھی ضروری ہے. طالب علم وہ ہے
جو جتنے بھی مادی وسائل ہیں ان کے ساتھ ساتھ روحانی وسائل کا علم حاصل کرنے کے لیے استعمال کرے. یہ صحیح معنی میں طالب علم ہوتا ہے. ہمارے یہاں بہت سے ایسے مغرور ہیں جو اپنی محنت پر غرور کرتے ہیں کہ میں نے تو اتنی محنت کی ہے, یہ کیا ہے, ویسا کیا ہے, ایسا کیا ہے. غرور نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرنی چاہیے. یہ جو علم میں نے حاصل کیا ہے وہ میرے کام آئے, یہ ہے اصل طالب علمی. اور معلوم ہوا کہ وہی طالب علم اسی کا ذکر خیر دنیا میں رہتا ہے جو سبقت کرتا ہے حصول علم میں, آگے رہتا ہے. پیچھے رہنے والوں کو دنیا یاد نہیں کرتی ہے, جو آگے رہتے ہیں ہمیشہ ان کو دنیا یاد کرتی ہے اور وہ دنیا والوں کے کام آتے. تو یہ ابو ہریرہ ہے, ان کا یہ حال تھا کہ اللہ رب العزت سے دعا کرنے میں بھی نہیں چوکتے تھے. یہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں جو میرے پاس علم ہے وہ میرے پاس محفوظ رہے. آج ہمیں بھی اس کی ضرورت ہے, ہم عالم ہوں, طالب علم ہوں یا عام مسلمان ہوں, ہر ایک کو ضرورت ہے اس طرح کی دعا کرنے کی تاکہ اللہ رب العزت آپ کو توفیق عطا فرمائے. اور یہی ایک موقع نہیں ہے, آئیے ایک اور موقع آپ کو میں یاد دلا دیتا ہوں. اور یہ حدیث بھی صحیح بخاری کی. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن اللہ کے رسول سے فرمایا, انی سمعت منک حدیثا کثیرا فانساه, میں آپ سے بہت ساری حدیث سنتا ہوں لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں بھول جاتا ہوں. قال ابسط رداءک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنی چادر پھیلاؤ. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ فبسطت, میں نے اپنی چادر پھیلا دی. کیا ہوا؟ فغرف بیدی فیہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک لب بھر کے اس چادر میں ڈال دی. اب کیا چادر میں ڈالا تھا اس کا ذکر نہیں, اشارہ کیا بس. ایک لب کے ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر میں. ثم قال, اور پھر ابو ہریرہ سے کہا, ذمہو, اس کو کیا ہے, ملا لو اس کو. بعض روایت کے الفاظ ہیں کہ الا صدری کا اور الا قلبی کا, اپنے سینے سے اپنے دل سے اس چادر کو لگا لو, اپنے جسم سے اس چادر کو لگا لو. کہتے ہیں فضمم تو, میں نے اس چادر کو اپنے جسم سے لگا لیا. فما نسیت حدیثا بعد, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث میں بھولا نہیں. یہ معجزہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا ابو ہریرہ کے واسطے سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں یہ دعا فرمائی اس طریقے سے. تو یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے ہزارہ محنت اور جستجو کرنے کے باوجود, بھوک اور پیاس کی شدت برداشت کرنے کے باوجود, جب بھی موقع ان کو میسر آیا انہوں نے یہ کوشش کی کہ میں اللہ سے دعا کروں, خود دعا کروں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کرواؤں کہ میرا علم میرے پاس محفوظ ہو جائے. یہ صحابی ہیں. سوال یہ ہے یہاں پر, آخر یہ جذبہ, یہ جوش, یہ شوق آخر ان کے اندر آیا کہاں سے تھا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ جو علم میرے پاس ہے وہ میں بھول نہ سکوں, میرے اوپر محفوظ رہے. یہ بات ان کے دماغ میں کہاں سے آئی؟ ان کے معلم کون تھے؟ ان کے معلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے, ان ساری انسانیت کے معلم تھے. اللہ رب العزت نے آسمان سے وحی کے ذریعے سے ہدایت فرمائی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. قرآن کے الفاظ ہے, اللہ نے فرمایا ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك اليك وحيه وقل رب زدني علما. حضرت جبریل وحی لے کر آتے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی ان کے ساتھ پڑھنے لگتے تھے. اللہ کی طرف سے ممانعت آ گئی کہ آپ وحی کے مکمل ہونے سے پہلے پڑھنے کی کوشش نہ کریں. تو اللہ کے رسول پڑھنے کی کوشش کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کوشش کرتے تھے تاکہ میں بھول نہ جاؤں بعد میں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وحی جب تک مکمل نہ ہو جائے تب تک آپ ایسا نہ کریں. اور جو بھولنے کا اندیشہ ہے, جو خوف ہے, وہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم آپ کے دل میں اس قرآن کو محفوظ کر دیں گے, یہ ہماری ذمہ داری ہے.
لیکن کہا کہ آپ کی ذمہ داری کیا ہے، آپ کو کیا کرنا ہے؟ کہا آپ کو یہ کرنا ہے، اللہ نے کہا کہ وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما دے، آپ کو یہ دعا کرتے رہنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا، آپ علم کے اضافے کی دعا کرتے رہے۔ دنیا کی وہ ساری چیزیں ہو سکتی تھی، اس سے علم کی فضیلت علماء نے لکھا ہے کہ کوئی خزانہ کوئی دولت دنیا کی قیمتی سے قیمتی چیزیں ہو سکتی ہیں، اس کا حکم اللہ کے رسول کو نہیں آیا، لیکن حکم آیا تو کیا آیا ہے؟ علم اضافے کی آپ دعا کریں۔ اور امت کے لیے بھی اس میں سبق ہے اور درس ہے کہ ہمیں بھی علم اضافے کی دعا کرنی چاہیے، لیکن ہمیں تو شاید پتہ نہیں ہے، یا ہم دنیا پرستی میں اتنے مبتلا ہے کہ علم کا ہمیں ہوش ہی نہیں ہے کہ اس علم کا کیا مقام ہے، یہ کہاں کہاں کام آئے گا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ اور حالت ہماری یہ ہے کہ حکومتی کمیٹیاں ہماری قسمت کا فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ نادان ہے، یہ جاہل ہے، ان کو پڑھانے کی ضرورت ہے، ان کو سکھانے کی ضرورت ہے۔ جو معلم انسانیت تھا اس کو حکم آیا کہ آپ علم اضافے کی دعا کیجیے۔ آئیے دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم پر کس حد تک عمل کیا ہے، آپ کا اسوہ کیا ہے اور آپ کا نمونہ کیا ہے۔ یہ حکم آنے کے بعد صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا نقل فرمائی ہے، علم کے تعلق سے خاص طور سے، کہا کہ اللہ کے رسول یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا۔ اللہ کے رسول دعا کرتے تھے، کیا دعا کرتے تھے؟ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے مفید اور کارآمد علم کا سوال کرتا ہوں، اس لیے کہ بہت سارے علوم اور فنون ایسے ہیں جو انسان کے لیے مضر ہیں، نقصان دہ ہیں، اگرچہ ہو سکتا ہے وقتی کچھ فائدہ ہو جائے لیکن انسان کے لیے انتہائی خطرناک ہیں۔ لوگ سحر اور جادو سیکھتے اور سکھاتے ہیں، کہانت غیب کی باتیں حاصل کرنے کے لیے سیکھتے سکھاتے ہیں، یہ علوم انسانیت کے دشمن ہیں، انسانیت کے لیے انتہائی خطرناک ہیں۔ اللہ کے رسول یہ دعا کرتے تھے کہ مفید اور کارآمد علم جو میری عبادت میں کام آ سکے، معاملات میں کام آ سکے، اخلاق کو درست کرنے کے لیے کام آ سکے، اور بہت ساری دنیا کے فائدے اس علم کے ذریعے سے حاصل ہو سکے، ایسا علم عطا فرما اور پاکیزہ روزی عطا فرما اور ایسا عمل عطا فرما جو تیری بارگاہ میں شرف قبولیت کو پہنچے۔ اللہ کے رسول نے یہ عمل کر کے دکھایا۔ اور کیا ہے؟ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سل اللہ علما نافعا، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، حکم دیا ہے مسلمانوں کو، حکم دیا ہے کہ سل اللہ علما نافعا، اللہ تعالیٰ سے مانگو۔ کیا مانگو؟ مفید اور کارآمد علم مانگو، سوال کرو جو تمہاری دنیا اور آخرت میں کام آ سکے، وہ اس علم کا سوال کرو اللہ تعالیٰ سے۔ اور کیا کہا؟ وَتَعَوَّذُوا بِاللَّهِ مِنْ عِلْمِ اللَّهِ يَنْفَى، اور ایسے علم سے اللہ کی پناہ مانگو جو مفید اور کارآمد نہ ہو۔ یہ دعا آج ہمیں اور خاص طور سے طلبہ کو یہ دعا ضرور یاد ہونی چاہیے، اور دعا کی قبولیت کے جو اوقات ہیں، اور خاص طور سے سجدے کی حالت میں اس طرح کی دعائیں طلبہ کو کرنی چاہیے، تاکہ صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ کی مدد ان کو پہنچ سکے اور توفیق حاصل ہو سکے مفید علم کے حاصل کرنے کی۔ آئیے، یہی ایک روایت نہیں ہے، میرے سامنے ایک اور روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے۔ اس تعلق سے صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کی ایک دعا یہ بھی تھی، اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع۔ اللہ کے رسول ایک دعا یہ بھی کیا کرتے تھے، اے اللہ تعالیٰ میں ایسے علم سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو مفید نہ ہو کارآمد نہ ہو، اور ایسے دل سے میں پناہ مانگتا ہوں جس میں تیرا خوف اور خشیت نہ ہو، اور ایسی دعا سے پناہ مانگتا ہوں جو تیری بارگاہ میں سنی نہ جائے، اور ایسے نفس سے میں پناہ مانگتا ہوں جو آسودہ نہ ہو۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے،
آج ہمیں بھی دعا کرنی چاہیے. خاص طور سے میری گزارش ہے طلبہ سے جو علم دین علم شریعت حاصل کر رہے ہیں ان کو مخصوص اوقات میں یہ دعا کرنی چاہیے. اور آئیے ایک اور دعا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے, اللہم انفعنی بما علمتنی, اللہ تعالیٰ تو نے مجھے جو علم عطا کیا ہے اس کے ذریعے سے مجھے فائدہ پہنچا. صرف جاننا کافی نہیں ہے بلکہ اس کا فائدہ کیا ہے, مجھے اس علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ اصل فائدہ ہے علم کا. اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما, یہ اصل فائدہ ہے علم کا. وَعَلِّمْنِي مَا يَنفَعُنِي, اور جو چیز میرے جو علم میرے لیے مفید و کارآمد ہے وہ مجھے سکھا. اور اس کے بعد کہا وَزِدْنِي عِلْمًا, اور میرے علم میں اضافہ فرما دے. یہ دعا بھی طلبہ کو یاد ہونی چاہیے اس دعا کے الفاظ. یہ دعائیں تھیں, یہ الفاظ تھے. اور آئیے دیکھیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جن کی زندگی کے علمی حالات میں نے شروع کیے تھے, پہلا خطبہ انہیں کے سلسلے میں تھا, ان کی کیا دعا تھی اس تعلق سے. ان کی دعا نقل کی گئی, انہو کان یقول اللہم ذکرنی ما نسیتو, جو چیز مجھے بھلا دی گئی ہے میں بھول گیا ہوں وہ مجھے یاد دلا دے. اور کہا احفظ علیہ ما علمتو, جو چیز مجھے معلوم ہے وہ میرے دل میں محفوظ فرما دے, وہ میں بھول نہ جاؤں. وزدنی علما, اور میرے علم میں اضافہ فرما دے. اور بھی بہت ساری دعائیں آپ کو مل جائیں گی, اور انہی دعاؤں کے یا مشہور دعاؤں کے الفاظ میں سے یہ بھی الفاظ ہے, اللہم علمنا ما جہلنا وذکرنا ما نسینا, اللہم علمنا ما جہلنا وذکرنا ما نسینا. یہ بھی الفاظ ہمارے لیے کام آ سکتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اور متاخرین علماء اکرام میں ابن تیمیہ کا نام بہت دفعہ ہم نے سنا ہوگا, اور میں اس ممبر سے ان کی عبارتیں یا ان کے حوالے یا دیا کرتا ہوں کبھی کبھی. مشہور عالم دین ابن تیمیہ, ان کے سیرت نگاروں نے لکھا ہے جب بھی ان کے سامنے کوئی پیچیدہ مسئلہ درپیش ہوتا تھا, کوئی عبارت سمجھ میں نہیں آ رہی, قرآن کی کوئی آیت سمجھ میں نہیں آ رہی, حدیث رسول سمجھ میں نہیں آ رہی, تو کیا کرتے تھے؟ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے تھے اور دعا کرتے تھے. اور دعا کے الفاظ ان کے یہ ہوتے تھے, اللہم یا معلم آدم و ابراہیم علمنی, کہ آدم علیہ السلام کے معلم و ابراہیم علیہ السلام کو علم عطا کرنے والی ہستی ذات اللہ کی ذات, علمنی تو مجھے علم عطا فرما. ویا مفہم سلیمان فہمنی, سلیمان علیہ السلام کو فہم اور سمجھ بوجھ عطا کرنے والی ہستی, تو مجھے سمجھ بوجھ عطا فرما, صحیح سمجھ عطا فرما. یہ علماء کرام تھے جو ذاتی محنت اور جستجو کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جھکتے تھے, اس کے سامنے روتے تھے, گڑگڑاتے تھے اور دعائیں کرتے تھے, تب اس مقام تک یہ ہستیاں پہنچی ہیں. کیا ہمارے اندر یہ ذوق یہ شوق پیدا ہوتا ہے, ہمارے اندر یہ چیز موجود ہے کہ ہم ذاتی محنت کرنے کے ساتھ ساتھ علم کے جو روحانی ذرائع ہیں, جو روحانی وسائل ہیں اور بھی اس کے علاوہ, ہم ان پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہمیں زیادہ سے زیادہ علم حاصل ہو سکے اور دنیا اور آخرت میں وہ ہمارے علم کام آ سکے. امید ہے کہ ہمارے طلبہ خاص طور سے جو دعائیں آج کے خطبے میں ذکر کی گئی ہیں ان کو یاد کر کے ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. زندگی رہی تو ابو ہریرہ کا ذکر, ذکر خیر ان کی علمی زندگی کا ذکر شاید کچھ لوگوں کے لیے طویل ہوتا جا رہا ہے, لیکن
میری کوشش تو یہی ہے کہ کم سے کم وقت میں وہ ساری چیزیں پیش کی جائیں. ہو سکتا ہے ابھی ایک دو خطبہ اور اسی تعلق سے آپ کے سامنے میں پیش کرنے کی کوشش کروں. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.